ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلاه والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى اليك وصحبك يا حبيب الله الصلاه والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى اليك وصحبك يا حبيب الله الصلاه والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى اليك وصحبك يا خاتم النبيين बंदाए परवरदिगार हम उम्मत अहमद नबी दोस्त दारे चार यारम ताबा औलाद अली मजहब हनफिया दारम मिल्लत हजरत खलील खाक पाए गौसे आजम जेरे साया हर वली सिद्दीक अक्से हुस्ने कमाले मोहम्मद अस्त फारूक जिल्ले जाहो जलाले मोहम्मद अस्त उस्मान जाए शमाए जमाले मोहम्मद अस्त हैदर बहार बागे खिसाले मोहम्मद अस्त सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम न तलब ही दे न जुनू ही दे न तलब ही दे न जुनू ही दे यह हवस न दे वो हवा न दे शाहे अंबिया पे फिदा हूँ मैं कोई और दर्द खुदा न दे ये ख्याल है ये मलाल है कि अजीब जमाने का हाल है ये ख्याल है ये मलाल है कि अजीब जमाने का हाल है तेरे आस्ता से मेरे नबी कोई आके मुझे उठा न दे जो तलब है तुझको जुबां पे ला दरे मुस्तफा पे कमी है क्या जो तलब है तुझको जुबां पे ला दरे मुस्तफा पे कमी है क्या किसी दर से अपनी मुराद ले किसी और दर पे सदा न दे सामीने ग्रामी सामीने मोहतरम उलमाए कराम मशाइखे इज़ाम कुर्राए इज़ाम हुफ़्ज़े कराम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुलामों मैं सबसे पहले लेट आने की जो है वो माज़रत करता हूँ। दो घंटे हो गए घर से निकले हुए तो रास्ते में ऐसी सूरत हाल है अपने अपने मसाइल में आराम में गिरा हुआ है। पाकिस्तान की दर्दनाक जो सूरत हाल है खौफनाक बनाई जा रही है बनी हुई है वो भी आपके सामने है। हम अहले सुन्नत व जमात हैं हमारा कोई फिरका नहीं है कोई हम दहशत गर्द नहीं है कोई हमारे अंदर बेईमानी नहीं है बेअदबी नहीं है गुस्ताखी नहीं है मुनाफकत नहीं है। जब ये गंदगी फैलती है तो लोग हमें उस सब गंदों के साथ मिला देते हैं कि जी आप भी अमन से रहें आपको भी अमन से रहना चाहिए आपके मौलवियों को भी ऐसे होना चाहिए आप भी ख्याल रखें। सूरत हाल यह है कि हमें किसी भी दुनिया की अदालत में ले जाएं हमारी तकरीरें टेप करें जो जिम्मेदार उलमा की मैं बात कर रहा हूँ
اب ایک نتو پتو پیر ہو تو اس کے تو ہم ذمہ دار نہیں ہیں, ہم تو دادا صاحب کے ذمہ دار ہیں. ہاں دادا صاحب کی کشف الماجوب میں جو اگر کوئی خلاف شرب بات لکھی ہے تو بتاؤ, اگر کوئی ایسا نتھا پتو بنا ہوا ہے تو ہم تو اس کے ذمہ دار نہیں ہیں. اسی طرح کوئی ذمہ دار عالم ہے, امام احمد رضا بریلوی ہیں, پیر میر علی شاہ ہے, سمجھ آئی نا بات, تو سید نعیم الدین مراد آبادی ہیں, صدر الشریعہ ہیں, ہمارے بزرگ ذمہ دار ہیں. تو ہمارے ذمہ دار علماء نے کوئی ایسی غیر ذمہ دارانہ بات کی ہے تو ہمیں بتائیں, یا ہماری تقریروں میں کوئی ایسی غیر ذمہ دارانہ بات ہوتی ہے تو وہ بتائیں. اب فرقہ واریت یہ ہے, جب محرم آتا ہے تو دنیا کو وقف پڑ جاتے ہیں جناب کے جی ملک میں امن ہونا چاہیے. بھائی امن تو آپ ان کو کہیں نا کہ جو صدیق اکبر کی خلافت کا انکار کر رہا ہے, جو آدمی آپ اس کو لگام دے, ہمیں لگام دینا چاہتے ہیں جی, آپ ہمیں لگام دینا چاہتے ہیں کہ صدیق اکبر کی شان کیوں بیان کریں, آپ اس دلے کو منع کریں جو صدیق اکبر کی خلافت کا انکار کر رہا ہے, آپ اس بغیرت کو روکیں جو فاروق اعظم کی خلافت کا انکار کر رہا ہے, آپ عثمان غنی کی خلافت کا جو انکار کرنے والا دلہ ہے بین الاقوامی دلہ, آپ اس دلے کو روکیں. جو امیر معاویہ کو گالیاں دیتا ہے آپ اس کو روکیں. ہم تو کہتے ہیں کہ رسول اللہ کے غلام جو بھی غلام ہے, چاہے وہ فتح مکہ سے پہلے مسلمان ہوئے فتح مکہ کے بعد ہوئے, اللہ نے سب سے اچھائی کا وعدہ کر رکھا ہے. حضور نے فرمایا میرے سارے صحابہ اچھے ہیں, کلو مدور, جس کے پیچھے چلو گے ہدایت پا جاؤ گے. ہمیں تو کوئی پریشانی نہیں ہے, اس لیے میں اپنی مرضی سے بات کرتا ہوں اور اپنی مرضی سے ہی بات کروں گا. میں نہ اس انتظامیہ کا پابند ہوں تو نہ اس گورنمنٹ کا پابند ہوں. جو اپنے بزرگوں سے سنا ہے وہی بات بیان ہوگی. سنی ڈرتے ڈرتے کل ہمیں کہیں گے لیٹرینوں میں بند ہو جاؤ تو ہم لیٹرینوں میں بند ہو جائیں گے. حکومت تو یہ چاہ رہی ہے کہ سنی اتنے ان کو ڈرایا جائے کہ یہ لیٹرینوں میں بند ہو جائے. راوین کا اجتماع ہوتا وہ کر لیتے, جب ہماری باری آتی ہے تو ہمارے لوگ ڈر جاتے ہیں. کیوں ڈرتے ہو بھائی, مرنا نہیں ہے ایک دن. ہمارا امام تو کہہ گیا کہ جناب کرو تیرے نام پہ جان فدا, ذات پر نہیں جی, ذات پر نہیں, کرو تیرے نام پہ جان فدا, نہ بس ایک جان دو جہاں فدا, دو جہاں سے بھی نہیں جی بھرا, کروں کیا کروڑوں جہاں. تو جس امام کے ماننے والے ہیں وہ تو حضور کے نام پر کروڑوں جہاں قربان کرنے کے لیے تیار ہے, اور سنی وہ ہے کہ جناب اپنی ایک جان دینے کے لیے بھی تیار نہیں ہے. مرنا نہیں ہے بھائی جی, تو جب مرنا ہے تو پھر کیا مسئلہ ہے. جو وہ باطل ہے حب احمد کی تبلیغ تو نے نہ کی. میں نے جمعے پر کہا کہ بھائی یہ کون سے اسلام کی بات کرتا ہے رائےگنڈ میں, حضور کی عزت کا مسئلہ چلا ہوا پوری دنیا میں اس وقت, اور کوئی مسئلہ نہیں ہے دنیا میں, حضور کی ناموس کا مسئلہ ہے. تو میں نے کہا یہ تین دن میں بتائیں کہ ایک دن بھی حضور کی عزت کا نام لیا ہو انہوں نے رائےگنڈ میں, تو یہ کون سے اسلام کی بات کرتے ہیں. میں نے کہا اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ انہیں جانا انہیں مانا, نہ رکھا غیر سے کام, للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا. کوئی تعصب سے کہہ سکتا ہے یہ تو مولوی احمد رضا. میں نے کہا اقبال تو بتا, تو تو داڑھی منڈا ہے نا, مصور پاکستان ہے, تو بتا کہ جو امام احمد رضا نے بات کیا کہ انہیں جانا انہیں مانا, اس کے علاوہ بات کوئی نہیں, تو بتا تیرا کیا خیال ہے. وہ کہتا میرا بھی یہی خیال ہے کہ بم اس کا صاحب رساں خیر سرا کے دی ہما اس گھر بہ نہ رسیدی تمام بولا بھی. اقبال کہتا ہے سارا دین حضور کی ذات ہے. سارا دین حضور کی ذات ہے. تو یہ تین دن کس دین کی بات کرتے رہتے. اب احمد کی تبلیغ تو نے نہ کی, کٹ گئی عمر گستاخیوں میں تیری, نقص ہی ڈھونڈنا گر ہے مقصد تیرا, یوں ہی بستر اٹھانے سے کیا فائدہ. دل میں عشق محمد نہیں ہے اگر, کلمہ سننے سنانے سے کیا فائدہ, قلب میں شوق طیبہ نہیں ہے اگر, مکے میں آنے جانے سے کیا فائدہ. کس بات کر رہے ہو, کون سے اسلام کی بات کر رہے جی. اس واسطے ہماری تقریریں فرقہ واریت سے بالا. اب میں ان کے خلاف بات کر رہا ہوں, ان کو دیکھ, ہم تو جب ان کا کھاتے ہیں تو پھر کام تو ان کے لیے کرنا پڑے گا نا. جب اس حالت میں بھی کسی کو روٹی دیتا ہے جس حالت میں مل رہی ہے, تو مجھے تو اس حالت میں بھی رسول اللہ کے صدقے رب روٹی دے رہا ہے. ایسے حالت میں تو آدمی کو جناب ویسے میں آباد ہوں, کیوں اس لیے کہ وہ مالک روٹی دے رہے. اب تو نہ رو کہ غنی کی عادت سگ بگڑ گئی, پہلے ہی میرے کریم لقمہ در کھلائے کیوں.
सेहत की हालत में हुजूर ने चोपड़ी हुई रोटी दी तो आप भी वो चोपड़ी हुई दे रहे हैं, हमें तो कोई परेशानी नहीं है। इसलिए आप पहले सुन्नत व जमात हैं, फिरके वो है, बर्बादियां उनकी है, बेअदब वो है, गुस्ताख वो है, तो हमें डरने की क्या जरूरत है जनाब? कोई जरूरत है अहले सुन्नत को डरने की? तो आप ऐसे ही अपनी मस्जिदों में सहम गए जी, वो आ गए चंद कुर्सी, वो कहते जी रोड पर बड़ा खतरा है, उनका जी खतरा है तो साड़ी हिफाजत करो, तुझे तनख्वाह की नहीं लै दो भाई, जो शिया के दस बंदे अंदर बैठे तो बाहर 500 कुर्सी खड़ा, तो उन्हें 10 बंदे की हिफाजत हो सकती, तो जो रसूलुल्लाह के गुलाम इतने बैठे ने उनकी हिफाजत तो आड़े जिम्मे कोई नहीं, और कोई ज्यादा टैक्स दे देने सुनिया तो इतने अंदर गल ही कोई नहीं होनी, इतने तो या तो हजूर की शान बयान होनी या हजूर तो गुलामों की शान बयान होनी। दिल बमाबूब हिजाजी बस्तायम जी जहत बयक दे कर पाए बस्तायम, एक बाल का ना दिल रसूलुल्लाह नाल लाया, और असं किसी मनिया ही नहीं तो जरा हजूर का बन गया फिर उन्होंने भी मन लिया जी, जहां की मिलत रहा हयात अजिश्केस और बरगो साजे काय ना आता अजिश्केस, एक बाल का ना अगर दुनिया की इज्जत चाहते हो तो हजूर की मोहब्बत ना हो सकती, जब बहारा चाहते हो तो हजूर की इज्जत ना हो सकती, और रू रहा जुद इश्के हुआ राम नीस इश्के रो दे पूरा शाम नीस, एक बाल का ना रू हवे बिलाली जी, या रू हवे सलमान फारसी वाली, सलमान तासीर वाली नहीं, एक ते बहुत दिल है, समझ आई ना बात। हुण मैं जिहड़ी गल करां ना, जिहड़ी हजरत सफीना ने गाल कढ़ी मौला अली दा जिहड़ा मुनकर सी ना अबू दाऊद, सियासत दी हदीस है, उहदा तर्जमा इत्थे नहीं हो सकदा, अबू दाऊद मैं हुणे पढ़ के आया, उन्हें कहा मौला अली खलीफा नहीं, एक बंदे ने कहा थे आपने जड़ी उन्होंने गाल कटी वह इतने बिल्कुल ही नहीं गल हो सकती, यह सियासत में लिखी हुई, अबू दाऊद दिखाना मेरा काम है, मैं पढ़ा जमा अबू दाऊद शरीफ नजामी है, वह तो तर्जमा नहीं हो सकता, बस मैं अरबी पढ़ देना, फरमा कजा बस अस्ता हो बस, ये मौलाना अपने पिंड जे महल के मौलाना उन्होंने तर्जमा पूछना, मौलाना लाती पढ़ गए कजा बस इस तुम की जमा, समझ आई ना बात, तो इस तुम कहते सुरीन जित पेशाब निकलता वो जमा अस्ता, तो उन्हें कहा जो अली मुर्तजा की खिलाफत का इनकार करता है वह तो कदम अस्ता हो, तर्जमा नहीं हो सकता, सानू लोग खिलाफत की जबान है जी, गवर्नर कुछ ना कहो वह तो मौला अली के खिलाफ बोलिया, तो साहब ये रसूल हजरत सफीना जिन्होंने हजूर ने फरमाया यार तू इतना बोझ चाह तू तो पूरा कश्ती है, तो फरमा उसके बाद मैं कश्ती तो भी बोझ चाह लिया, तो कभी परवाह नहीं हुई क्योंकि तेरे मुंह से जो बात निकली वो हो के रहे, वो जबान जिसको सब गुण की कुंजी कहे उसकी नाफिज हुकूमत पे ला, हुजूर ने जो फरमा दिता भाई तू सफीना है, उन्हें गाड़ कड़ी उसने जरा मौला अली की खिलाफत का मुनकर आया, तो सलमान तासीर ते हुजूर की शाना का मुनकर है, जिन्हें पीपल पार्टी देते बैठा ना वो मेरा खिताब कोई नहीं, तो जरा नून लीग देते बैठा मेरा वो कोई खिताब नहीं, मेरा खिताब है रसूलुल्लाह के गुलामों नाल, बस नवाज शरीफ भी कोई इंसान का पुत्र नहीं, वो कहता मिर्जाई हमारे बहन भाई हैं, वो मौजू अलग है मैं वो नहीं छेड़ना चाहता, जेडे रसूलुल्लाह की खत्म नबूवत के मुनकर ने वो नवाज शरीफ की भी बहन बराबर, तो सलमान तासीर कहना है तो हजूर की इज्जत का कारा कानून है, तो अजे तक असी बगैरत इस तो वाला कोई हो सकता जो गल सुन के फिर जनाब धीमी धीमिया गल करे, साढ़े को धीमी धीमी गल नहीं, मैं तो मस्जिद है जुम्मे पीर मक्की की मस्जिद गल की, हालांकि मैं वो सरकारी मस्जिद है वह सारा कुछ है, मैं कहो तू कुत्ता बिला जेड़ा तू हजूर की इज्जत बारे गल करना इसे उस खास उत्ते कुर्बान तेरे जा लखा जिथे गाजी अलमुद्दीन शहीद एक बारी पैर रखा, ढिला नारा नहीं, ढिला नारा नहीं, एक ढिला नारा नहीं, जो गल नारा लाना है सलमान तासीर जो बकवास किया मुंह उत्ते आवाज आवे, अबरू है माज इनाम है मुस्तफा, ये पगड़ियां खाली जनाब लोगों को हाथ चुमाने वास्ते ने, ए जी पगड़ी में बदी बैठा यदि इज्जत से हजूर की वजह तो है ना, जो मैं इसकी हिफाजत वास्ते कि लोग मैंने गाड़ न कर दें भाई मौली साहब, लोग मेरे हाथ चुमने ना छाड़ दें, मेरे तो बाद के कौन दुनिया तो बगैरत हो सकना, भी अपनी पगड़ी भी तेने बड़ा ख्याल है, तो रसूलुल्लाह की इज्जत वास्ते तू अपनी पगड़ी बजाई फिर दो, बात समझ आई कि कोई नहीं, हां ये सारिया इज्जत जड़िया उत्थे कुर्बान, ये मैं नहीं गल कर रहा मेरा अकीदा नहीं, ये कोई अज नहीं खड़ा होया, हजरत हसन मिंबर से खड़ के हजूर के सामने अरज की फैलना अभी वालदती व इर्दी इर्द मुहम्मद मिनकुम विकाउ, ओए काफिरो तुम हुजूर दे खिलाफ गल करदे हो, मेरा प्यो भी ते मेरी मां भी ते मेरी सारियां इज्जत हुजूर दी इज्जत उत्ते कुर्बान, ये कोई अज गड़े होया अकीदा थोड़े, अज गड़े होया अकीदा नहीं, बाकी रह गया जनाब उन्हां कोल ताकत है ते ओ हुकूमतन बैठे ते उन्हां कोल महल एनवायरमेंट कोल, ये हजरत हसन पहले जवाब दे गया हुजूर दे गुलामां नूं कि किसी के दौलत को किसी की ताकत को नहीं डरना, वो को बंदे बड़े ने पैसा बड़ा वो फैक्ट्रियां बढ़िया और लाहौर तक पंजाब का गवर्नर बनी खड़ा तब बकवास करता कहना जो हजूर का गुलाम होगा उन्होंने मैं गल दसी जाता ताकि दुनिया से मरूब ना हो, हजरत हसन ने गल की मिंबर उ खड़ के भाई वो साहबा तो जनाब खजूर ना मिली
تے کافر تے جناب اٹھ ذبح کر کے کھاندے سن، ایک دل وچ خیال تے آندا نا کہ اوہدا اٹھ ذبح کر کے شوربے پیتے جا رہے ہیں، تے صحابہ نوں کھجوراں وی نہ ملیاں کھان واسطے، تے حضرت آسان نوں جدوں ملیا تانا یار تسی کس نے پیلا کلمہ پڑھیا، تہانوں تے روٹی وی نہیں لبدی، فرمایا سنو اے بھائی مانو روٹی کی یہاں بات نہیں ہے، یکتی بنا علی من غیرنا حب النبی محمد لیانا، فرمایا ساری کائنات پر ہمارے لیے یہی فضیلت کی بات کافی ہے کہ ہمارے دلوں میں حضور کی محبت موجود ہے، ہمیں کسی سے کیا ڈر، تو ڈر ہے ہمیں کسی سے، اس لیے اہل سنت و جماعت دلیر ہوں، سمجھ آئی، میں اس حالت ہی تہاڈے کول پہنچ گیا جی، میں اس حالت ہی جناب مال روڈ تے اس تے جناب دادا صاحب کی عزت واسطے جلوس کٹے، تے تسی سنی گھر بیٹھے خالی مکھانے کھان واسطے، دیکھو نا اس حالت بندہ ایک جا رہا، میرے کو نا جی والا پوچھا دادا صاحب جب حملہ ہوا سویرے سویرے سی گیا، جی والا آگے آ گیا اور پوچھنے لگا جی وہ نہ سمجھا کوئی معذور بندہ بابا بےچارا آیا، دادا صاحب انہوں یہ نہیں پتا یہ ڈبا میں یہ کو میں کی پوچھنے لگا، انہیں کہا جی میں کہتا جی آپ کے ان کے بارے میں چنگی یعنی کم از کم انٹرنیشنل گال کھڈی نہ جدو جی والا پڑے نس گیا، وہ کہنے لگا میں سپیکر کر رہا، انہیں کہا جی وہ کہنا ہونا بھائی یہ کہے گا جی دیکھیں جی ہم تو ایسے لوگ ہیں دادا صاحب سلام کرنے کے لیے آتے ہیں جی کتنا ظلم ہوا ہے، بھائی یہ بےچارا بھی آیا کدھر بجتا، انہوں یہ نہیں پتا بھائی ہے کون، جب میں کٹیا پانچ چھ گالا تو نس گیا اپنے میں کہ سمیت پورا میں کہ نہیں لیاؤ میں دسنا میرے تاثرات کی یہاں کے بارے اے جڑے وزیر اعلی پنجاب کے، میں دسنا میں کہ دادا صاحب تاری حفاظت واسطے 1500 کے بندے ہوتے دادا صاحب پانچ بندے کھڑے ہو، خاک پنجاب از دمے زندہ گشت اور سبھ ماغ میرے اتا بندہ گشت، سمجھ دادا صاحب اقبال کو تو پوچھ لو بھائی تاری وجہ تو پنجاب ہے یا دادا صاحب کی وجہ تو پنجاب ہے، بات سمجھ آ رہی میری، میں بالکل تھوڑی جی تھوڑے گلا کرنی ہے لیکن تمہیں دلیر کرنا ہے، ڈرنا ڈرنے والی کہڑی بات ہے، جب میں اس حالت نہیں ڈرنا یار تمہیں کہڑا ڈر مرنا نہیں ایک دن نہیں تھی سنی میرا حال بالکل پکے ہو گیا نہیں جانا دنیا کو چلے جانا ہے جانا ہے ایک دن سمجھ آئی مر کے پہنچا ہوں یہاں اس دل روبا کے جاوے صحیح تو پھر بندہ شرمندہ تو نہ ہوئے نا حضور کے سامنے، فرشتے پوچھن تے کہن اچھا اے او محبوبن تے سلمان تاثیر کیا سی بھائی اے نہ دی عزت دا کالا قانون تے میں پھر بھی پیپل پارٹی نو ووٹ دیندا رہا، تے اے او محبوبن جنہاں دے بارے پوچھا جا رہا قبر دسو انہاں دے بارے تو کی کہندا رہندا سی، تے او محبوبن کہ جنہاں دی وجہ تو میں نواز شریف نو ووٹ دتے جڑا کہندا سی مرزائی ہمارے بہن بھائی ہے، کئی لوگوں نو بڑی تکلیف ہو رہی ہونی لیکن لکھ واری ہوے اسا کلمہ حضور دا پڑھیا جنہاں انہاں دا پڑھیا انہاں نو مبارکاں کہ جنہاں اسلام آباد والوں کا پڑھا انہوں بھی مبارکہ اصل تو رسول اللہ کا کلمہ پڑھا، تو کلمے کا یہ معنی نہیں اقبال کہنا مسلم سر نبی بیگانہ شد بازی بیت الحرم بتخانہ شد، اقبال کہنا اے رسول اللہ کی محبت تو مسلمان بیگانہ ہو گیا، کیوں کہنا اے جدو حضور کی محبت آئی نا تو یہ سینہ بیت الحرم ہوا بیت الحرم ہوا، تو کہنا جدو حضور کی محبت نکلی تو یہ بتخانہ بن گیا ہوں یہ بتخانہ، اور اقبال دوسری جڑی گل کی انہیں کہا جی ہوئے غلامی زے سگا خار ترس من ندیدم کے سگے پیشے سگے سر خم کرد، اقبال کہندا سنا اے جی حضور دی غلامی تو ہٹ کے کسی دی غلامی کیتی ہے نا، اقبال کہندا اے کہ کتے نال وی بیٹھ گئے، اے میں نہیں کہندا اقبال کہندا جی ہوئے غلامی زے سگا خار ترس، اقبال کہندا اے غلامی یہ ایک سجدہ جسے تو گراں سمجھتا ہے ہزار سجدوں سے آدمی کو دیتا ہے نجات، اقبال کہندا جی حضور دی غلامی کی ہٹ کے کسی دی غلامی کیتی نا اس دے خلاف ہوے گل تے تیرے دل چاہے نہیں ہے تے میرا لیڈر ہے، اور یار وہ ٹھیک ہے حضور دی بات لیکن وہ میرا لیڈر ہے، اقبال کہندا ہے تے کتے نال وی بیڑی ہے، اقبال کہندا میں نہیں ویکھیا دنیا تے تو تکڑے کتے دے سامنے لسا کتا سر ڈھا کے بیٹھے ہو، اے اقبال گل کردا از غلامی دل بمیر در بدن از غلامی روح گردد بارتن از غلامی زوف پیری در شباب از غلامی شیر غاب افگندا نام، اقبال کہندا سنا اے غلامیاں وچ اقبال کہندا سینے وچ دل مروے نے ہاں انہاں دے پھر اثر ہی کوئی نہیں ہوندا، اتنے صحابی رسول میدان حدیبیہ وچ صرف اتنی گل کیتی عروہ بن مسعود اتنے اتنی وڈیاں گلیں نہ کر دیتیاں تے پھر بھی آلے پاکستان ٹس تو مس نہ ہوئے، اس واسطے کہ سینے چ اقبال کہنا جدو دل مر جائے نا غلامی نال دل مر جانا، تے کہنا جدو دل مر جائے نا تے پھر انسان جوانی بھی بڈھا نظر آنا، تے کہنا جب غلام ہو جانا شیر بھی کسے دے، تے اقبال کہنا انہیں شیروں کے بھی دند ڈائپ ہو گئے، شیر تو ہے نا سنی یہی رسول اللہ کے غلام ہے، تے اے جنا جدو غلامیاں غیروں نے اختیار کیتیاں تے اقبال کہندا ہے کمال کوڑ ذوق ونیشلا دانستنوش مردہ بے مرگ وناشے خود بدوش، اقبال کہندا ہے جدو انسان غیروں دا غلام ہوے حضور دی غلامی دے وچ چھڈ تے اقبال کہندا ہے اودے منہ دا ذائقہ ہی بدل جاندا اونوں کوئی گوہی کھواوے تو سمجھدا میں حلوا کھا رہا، اقبال کیوں جی کتھے جا کے بولیا کہندا کوڑ ذوق ونیشلا دانستنوش، اقبال کہندا ہے انسان دے منہ دا ذائقہ مک جاندا
انہوں کوئی گوہ کھواوے تو کہنا میں ہلوپڑی کھا رہا اقبال کہنا مریا ہوں گا خود اپنی لاشا خود موڈے سے چکے پھر رہا ہوں گا انہوں پتہ کوئی نہیں میں مرے ہوا اقبال کہنا انہوں اپنے مرن کا بھی نہیں پتا ہوں گا جب حضور کی غلامی انسان چھڑ دے تو جے ہوئے غلام تو پھر این کیتا عروہ بن مسعود نے میدان حدیبیہ این کر کے حضور نال گل کیتی ہاتھ حضور دی داڑھی وال کیتا تے حضرت مغیرہ بن شعبہ پیچھے کھڑے فرمایا پیچھے کر اخر جگہ گل لے گئے تے رسول اللہ فرمایا حضور دی داڑھی وال ہن جے دوبارہ تو ہاتھ کیتا تے کٹیا مڑ گیا ہے گا سیدھا نہیں آئے گا تے جب انسان کور ذوق ہو جائے تو پھر اتنی بڑی گلا میں ہو جان تو پھر لوگ سانو سمجھا دین تے جناب آپ ہن اس دے بارے میں نہ کوئی بدلا نا اے جڑا اے سلمان تے ہے نہیں کیونکہ سلمان ہے نا بات در عمارت فکر را زودان اقبال کہندا مثل سلمان در مدائن بودان اقبال کہندا اے سلمان فارسی نو ویکھ ذرا او جڑا مدائن دا گورنر ہے حضور دا صحابی ہے سمجھ آئی نا اقبال کہندا اے ساڈے جڑے حکمران ہے نا اے جڑا کنجر کوئی نہ جنہ دی عین کا تو نہیں پتہ لگدا بھی اندر مطلب ہے چمگادڑ والی اکھاں یا انسان والی اکھاں عین کا پائی رکھنا تے شرابا پی کے جناب انہاں پوچھے جڑے کرکٹ ٹیم تے حملہ ہویا پتہ اے تے جام سٹیڈیم دے کول کرکٹ دفعہ مارو سری لنکا نو مار بس کرکٹ ٹیم ہی کافی ہے تے او تے حملہ ہوا تو جناب ستے سی شرابا پی کے اس ویلے انہیں اٹھایا ہونا اپنے جڑے چمچے ہونے اتنے آندہ کہنے لگا اللہ کا شکر ہے ان کے پاس وہ رکھ لیتی اللہ کا شکر ہے ان کے پاس لانچر تھے اس کو یہ بھی نہیں پتا تھا کہ میں نے بات کیا کر دیا تو جو اتنا خبیث ہو جتنا اتنا پلیت ہو اس کو حق کیا بنتا ہے رسول اللہ کی عزت کے بارے میں بات کرنے کی اور کمینے گستاخ کے لیے معافی نہیں ہے گناہ گار کے لیے معافی ہے ہاں جی گناہ گار بن گستاخ نہ بن ہاں سمجھ آئی باغی نہ بن رسول اللہ کا ہاں جب رسول اللہ قیامت والے دن بازو شفاعت کھولیں گے نا تو ہم سے گناہگار بھی نظر آئیں گے ابرار کے ساتھ سمجھ پھر گناہگار بھی نیکا نال چلتے ہوئے نظر آئیں گے بلکہ امام احمد رضا نے اس کی اگلی گل کی تھی کیا ہی ذوق افزا شفاعت ہے تمہاری واہ واہ کر لیتی ہے گناہ پرہیزگاری واہ واہ تمہیں سمجھ نہیں آئی آلہ حضرت کتنے جا کے بولے حضور تاری شفاعت کتنی لذت آئی کہ حضور قیامت والے دن گناہگار بھی گرے ہوں گے تو گناہگار بھی بیٹھے کٹے وٹے ہو گئے حضور گرے ہو گئے جناب میں نپیا گیا حضور فرمایا ٹھہرو میں بھی نپا گیا جی فرمایا ٹھہرو میں بھی نپا گیا جی تو ہوں داتا صاحب پیچھے ہٹ کے کھڑے ہونگے دور اے میں اس شیر کی وضاحت کرنے لگا سمجھ آئی کہ نیک بھی گناہ کیویں قرض لین گے آلہ حضرت کہتے ہیں حضور کیا ہی ذوق افزا شفاعت ہے تمہاری واہ ہوا قرض لیتی ہے گناہ پرہیزگاری واہ ہوا کہ قیامت والے دن نیک بھی قرض لین گے گناہ مطلب کہ حضور تو گناہ گارا میں پھنسے ہو گئے پھنسن تو براد حضور گرے ہونگے پھنسن کا یہ مانا نہیں حضور گرے ہونگے گناہ گارا میں جناب میں پھنس گیا حضور فرمایا ٹھہرو جی ہوں داتا صاحب کہیں گے بھی حضور داتا صاحب ہٹ کے کھڑے امام ربانی پر ہٹ کے کھڑے اعلیٰ حضرت بریلوی پر ہٹ کے کھڑے پیر میر علی شاہ پر ہٹ کے کھڑے خواجہ حسن بصری پر ہٹ کے کھڑے جناب بابا فرید پر ہٹ کے کھڑے جناب اور جناب خواجہ قطب الدین بختیار کاکی پر ہٹ کے کھڑے خواجہ معین الدین چشتی اجمیری پر ہٹ کے کھڑے شیخ شہاب الدین سہروردی پر ہٹ کے کھڑے حضرت بہاء الدین نقشبند بخاری پر ہٹ کے کھڑے پیر والے پیر پر ہٹ کے کھڑے محبوب سبحانی یہ کہہ کے حضور تک پہنچنا تو ہے جا کے زیارت کریں گے ان طریقہ کے وے یہ تو گناہگار ہے نہیں یہ تو پاکان امت ہے اعلیٰ حضرت فرمان دن پھر اس طرح ہوئے گا کہ یہ جڑے گناہگار حضور وال جا رہے ہوں گے انہوں نے کہیں گے ایک گناہ سانو ہی دو ایک گناہ سانو ہی دو تو جب وہ داتا صاحب لے کے پہنچ گئے حضور فرمان گے تسی اوے علی اجوری تو اوے حسن بصری تو انہوں نے کہا حضور پہنچنے کا طریقہ جی ہے اسی کیا ہی ذو قفزا کیا ہی ذو قفزا شفا تو سمجھ آئی اعلیٰ حضرت کے شعر کی اے امام احمد رضا بریلوی یہ کہتی ہے بلبل باغ جنا کہ رضا کی طرح کوئی سحر بیان نہیں ہند میں واصف شاہ خدا مجھے شوقی یہ تباہ رضا کی قسم گناہ نو بھی کن استعمال کیتا جنا ہے کوئی نعت ہوئی جی اے امام احمد رضا فرمایا نخلم در نیش و نوش امام احمد رضا اپنا تعارف کرایا فرمایا نخلم در نیش و نوش جامع مسلم نئے کافر زنبور کے نیش بے نوش اعلیٰ حضرت فرماتا سنو اے حضور کے غلاموں احمد رضا شہد کی وہ مکھی ہے جس کے ڈم کا جواب بھی نہیں جس کے شہد کا جواب بھی نہیں سانو لوگ تعظیمہ سکھانے نہیں جی بڑی آرام سے بات کرنی چاہیے میں کہا جی رسول اللہ کی محبت ہے جی گھوڑا بے لگام بھی ہوئے نا میں ایک گل کرنے لگا جی گھوڑا بے لگام بھی ہو جائے نا حضور کی محبت ہے تو انہوں بھی رسول اللہ دعا دے دیں اور پیچھے گل اتنے تو لیا ہی نہیں نا گل رسول اللہ تک چلیے حضور کی محبت ہے گھوڑا ہو جائے بے لگام تو انہوں بھی دعا ملتی ساڑے واسطے جی کوئی نہیں ساڑا گھوڑا بے لگام ہے اس مسئلے سے تو بے لگام بھی ہوئے تو دعا ملتی حضرت ابو قتادہ حضور دے صحابی ہیں امام الانبیاء انہاں دے گھوڑا ہو جائے سی بھائی کوئی اہم بات ہو جاتی سی تے اپنے کلے ہوتے انج نچدا سی لوگ کہتے نبی غائب نہیں جاننا یہ تے بعد دے مسئلے توف نجدیت اے بھابی دے بندیاں دے پیسے فارغ ہن سی تے اس تو اگے فارغ ہن کیسی اہل سنت و جماعت سانو کوئی فکر ہی کوئی نہیں کوئی فاقہ ہی کوئی جی ہاں
یہ تو قیامت نو پتا چلے گا نا جناب. آلہ حضرت کی فرمایا کہ اہل سنت کا ہے بیڑا پار. یہ ضمانت امام احمد رضا بریلوی دیتی. اہل سنت کا ہے بیڑا پار, اصحاب حضور نجم ہے اور نو ہے عطرت رسول اللہ. بس کہنے سنیاں چھال مار کے نکل جانا ہے, کیونکہ یہ صحابہ دی ستارے ویکھی جا رہے ہیں, اہل بیت دی کشتی سوار. ان کے ہر نام و نسبت پہ نامی درود. اعلیٰ حضرت کہنے ان کے ہر نام و نسبت پہ نامی درود, ان کے ہر وقت و حالت پہ لاکھوں سلام. جدی بھی نسبت حضور نال ہوئی, اعلیٰ حضرت فرمانے تیرا کام اتنا ہے کہ تو کی کر کی کر. حضرت ابو قتادہ دے گھوڑے دی میں گل کر رہا, اچھلیا اپنے قلعے اتنے انج اچھلیا, ادھر رسول اللہ کا سامان لٹ کے کافر لے گئے, بکریاں بھی حضور دیاں اونٹنیاں بھی سامان لٹ کے کافر لے گئے. حضرت ابو قتادہ دا گھوڑا انج اچھلیا, آپ گھوڑے اتنے زین پائی تے فرمایا چل رہا جدھر چلنی ہوں. اگے گئے تو رسول اللہ بھی جا رہا ہے, حضور بھی جا رہا ہے صحابہ نال کو سامان لین اپنا پیچھے. انہوں نے تاک حضرت سلمہ بن عقبہ وہ تو گھوڑے نال بھی تھے, وہ پہلے نس پائے سن حضور دا سامان لین, وہ پیدل گھوڑے نو نپ لیندے سن, اتنے تیز ہے وہ, پہلے نس پائے حضور پیچھے صحابہ دے نال چلے. حضرت ابو قتادہ دا گھوڑا بھی پہنچ گیا اتنے. ہوں جی سمجھنی نا گل بے لگام والی, وہ ہوں سمجھنی بات. حضرت ابو قتادہ این چھکیا انہوں, بھائی حضور تو اگے تو نہیں جانا یار, وہ کہے میں جانا آپ انہوں این چھکن, میں نہیں جانا حضور تو اگے نہیں جانا. وہ جب زیادہ زور لایا تو گھوڑے دے سینے چ آواز پیدا ہوئی, تو رسول اللہ نے اینج مڑ کے ویکھیا نا کہ ابو قتادہ تے گھوڑے تے میرے مال دی حفاظت واسطے اگے جانا چاہنا, میرے مال دی حفاظت واسطے. تو حضور نے نہیں فرمایا نو قابو کر, کیوں بے لگام کیتی کھڑا, تینوں پتہ نہیں میں جا. فرمایا امتیا ابا قتادہ تھا صاحب اللہ, فرمایا تمہیں آگے جانے کی ابو قتادہ اجازت ہے, اللہ تیرے ساتھ ہے. ملتا ہے کیا کیا, ایک بار مدینے میں جا کے دیکھ, کرتے ہیں مالا مال ذرا دامن پھیلا کے دیکھ. بات سمجھ آ رہی؟ اسا اس محبوب دا اور کسی چبڑ بندے پیچھے گل کوئی کر دیتے, اے چبڑ کتے کمینے اسی انہاں نوں کی جاننے, کون حضور دی عزت دے بارے تسی گلا کر رہے ہو؟ کہندے کہ کالا قانون ہے, کالا تو ہے تیرا پیو ہے. سمجھ آئی نا بات؟ تیرا سارے خاندان ہے کالا, تیرے سارے لیڈر کالے. پاگلا تو کیڑی مطلب گلا کرتا پھرنا, کہ ہوں جہاں جنہیں دل چ بھی خیال آئے نا جی بھائی انہوں یہ گل نہیں کرنی چاہیے, وہ بھی اسا تو گل کرنی. سمجھ آئی نا بات؟ تیرا ہاں نہ لیڈر تو کہنا ہی نہیں نا, کتے دے کتے. ہاں امام احمد رضا پہلے پہلے تو جدو گئے نا حج تے, پہلی بار جدو حج تے گئے تو پھر واپس آ کے نعت لکھی, خراب حال کیا دل کو پر ملال کیا, تیرے کوچے سے رخصت نے کیا نحال کیا. آخر تو پتا کی لکھا, فرمایا آخر میں عرض کرتے ہیں یا الہی سن لے رضا کے جیتے جی, مولا نے سگانے پوچھا میں چہرہ میرا بحال کیا. یا اللہ احمد رضا حج کی کرنا سی, یہ تو بڑا گناہگار ہے, لیکن ایک بات تو یا اللہ گواہ رہی کہ رسول اللہ نے اپنے گلی دے کتے میں احمد رضا کا نام لکھ لیا. اے اللہ حضرت گل کہ جب امام احمد رضا ہو رہے حضور دی محبت گئے تو پھر کہنے لگے حضور کا کتا بننا تو بہت بڑی گل ہے, میں تو محبوب سبحانی کا نام بن جا تو وہ بھی بڑی گل ہے. یہ محبوب سبحانی ساڑیاں ماما بھی سب کچھ قربان, تو اتنا معزز پیر ہے کہ حضور دی عزت واسطے باہر نہ نکلتا.
تیری کہنی پی رہی ہے جناب. ایک شیخ الحدیث صاحب جی, میں جی حدیث ہی پڑھاتا ہوں, تو حضور دی عزت کی حفاظت کی نہیں کرنی؟ صاحب حدیث کی گل ہو رہی, سلمان تاثیر کہندا ہے نہیں یہ قانون ختم ہونا چاہیے, اور جڑے وہ کوئی حرام دے اور ہیں چار پانچ جناب, وہ جاوید حرام دی جڑے اس طرح کے بندے ہیں, وہ جناب کہتے ہیں قرآن میں نہیں ہے فلاں جگہ نہیں ہے, اس طرح کے جناب پٹا دے ہاتھ مارنا آسان ہے نا, اصل تو چیلنج دیتا ہے اس دن جامع نہیں ہے. اصل ڈاکٹر اشرف واسطے صاحب نے اپنا نمائندہ بنایا, دنیا کے کسی کونے سے بلاؤ گل کرنے واسطے تیار ہیں, تھوڑے پاکستان نہیں دنیا کے جس کونے سے بلاؤ گے اسی ثابت کر کے دیا گے کہ قرآن تو بھی ثابت ہے حدیث تو بھی ثابت ہے. ہوں بند کوٹ پٹا سے بند ہاتھ مار کر لوڑا سی تو کی کر سکتا ہے, سارے کوئی علاج ہے یہاں کا علاج پتا ہے کہ یہاں کا علاج ڈنڈا ہے. میں تو ویسے ہوں کوئی نہیں کر, میں کہنا جب ٹھیک سی میں کہ میں ایک بار بلا ٹی وی میں کہ میں انہوں اتنی کرسی تھلے دینا ہے, یہ علاج ہے جواب دے علاج ہی کوئی نہیں, یہ میں اپنے کو گل نہیں کر رہا. فاروق اعظم کے زمانے چ عبداللہ صبح ایک بندہ سی, وہ آ جاتے متشاب ہاتھ میں گلا کر رہا کہ جی اللہ کی پنڈلی قرآن لکھی لیا اللہ کا جسم ہے یوم یوک شفان ساتھ قرآن جائے اللہ جب پنڈلی کھولے گا فرمائے گا کہ بھائی سجدہ کرو ساری مخلوق نے, جڑے کافر ہونے تو نہیں کر سکیں گے, جڑے مومن ہونے تو جھک جان گے, فرق ہو جائے گا مومن نہیں بنتے کافر, قرآن موجود ہے. ان اللہ دینا یبایعون کرنا ما یبایعون اللہ جب اللہ اللہ کا ہاتھ ملے, وہ بندہ جناب لوگوں کو گمراہ کرتا سر کہتا دیکھو جی کہ رب کا جسم کوئی نہیں, اللہ کے قرآن میں پنڈلی بھی ہے ہاتھ بھی ہے. فاروق اعظم کو پتا چلا بھی فلاں خدا نا سی عبداللہ صبیح, شاہ ولی اللہ نے زالت الخفا لکھا, فاروق اعظم فرمایا نپ کے لیاؤ مدینہ پاک, سمجھ آئی نا بات, باطل کے فالو فر کی حفاظت کے واسطے یورپ پھر میں ڈوب گیا دوست کا کمر, پوچھتا ہوں میں شیخ کلیسا نواز سے کہ مشرق میں جنگ شر ہے تو مغرب میں بھی ہے شر, اگر حد سے گھر جائے تو کیا زیبہ ہے یہ بات کہ اسلام کا محاذہ ہے یورپ سے در گزر, ساڑھے مول جی اسلام سے اسلام اخلاق سے پھیلا, اور میں آخر جی اخلاق نال بھی پھیلا تو ڈنڈے نال بھی پھیلا, یہ دونوں گلا کی کرو عقل دے عقل دے مطلب مطالعہ کوئی نہ کر دے, صرف بارہ تقریرا پڑھنے والے کوئی مطالعہ کیتے کرو بھائی, رسول اللہ کے اخلاق نال بھی پھیلیا تو حضور کی تلوار نال بھی پھیلیا, سمجھ آئی نا بات, یہ گلا اس طرح نہ کیتے کرو. اقبال کہنا ہے کافر اپنے باطل کی حفاظت کے لیے اسلحے میں ڈوب گیا, ابھی تو حضور کی تلوار کی حفاظت کر, نہیں جی تلوار ایسے نہیں چلی ایسے نہیں چلی, تجھے کس نے حق دیا ہے, جب حضور نے اٹھا لی تو ان کے ہر نام و نسبت پہ نام ہی درود, جب حضور نے تلوار چک لی تو پھر وہ اخلاق ہے, تینوں کس نے حق دیتا ہے کہ تلوار میں تو بد اخلاقیاں کہنا پھرے, یورپ کے کو خوف زدہ ہو کے اتنا یورپ نے مطلب پیشاب پی پی کے بالکل تیرا ضمیر بک گیا, تو اپنے اسلام کی بات کر کہ خالد بن ولید تلوار چکی کہ نہیں, اور جب بولو یار تو سب کوئی نہیں چکنی, میں صرف وڈیاں دی گل کرن لگا, تسی تے میں پاکستان کا مطلب کیا جتوں لبے کھا دیا, تسی تے میں تے ہاں اے سمجھ آئی نا, اب پاکستان کا مطلب کیا جو منہ میں آ پکی جا, یہ تو کوئی روکنے والا ہے, میں وڈیاں دی گل کرن لگا خالد بن ولید چکی کہ نہیں, کیوں جی چکی پتہ آپ کے قبر مبارک دوتے لکھی ہوئی ہے بات نال اس طرح باہر کتبہ لکھا ہوا, کہو خالد بن ولید اینا حضرت الوفات, اے گل خالد بن ولید اس ویلے کی جدو دنیا تو جان لگے کی لکی تو کزا و کزا زخفن فما فی جسد شبر الا وفیه ضربۃ بسیف او رمیۃ بسهم او طعنۃ برمح, فرماوا میں بڑیاں بڑیاں جنگوں میں حاضر ہوا, میں بڑیاں بڑیاں ہوں سنو خالد بن ولید کہو جی تلوار چکی, تم ایویں تلوار کی گلا کرتا بھی جناب تلوار نہیں, اسلام اخلاق سے پھیلا پھیلا ہے, اخلاق سے بھی پھیلا ہے حضور کی تلوار سے بھی پھیلا, جنو تلوار کو خوف آدھا ہوئے مسیح باہر چلا جا, اتنا جڑا خوف زدہ ہوئے تلوار کو, آپ نے فرمایا میں بڑیاں بڑیاں جنگوں میں حاضر ہوا, معافی جسدی شبرن ہوں میرے جسم ہوتے ایک بالش جگہ نہیں رہی جتھے تلوار تے تیر تے نیزہ نہ لگے, شور تکبیر سے تھر تھر آتی زمین, اعلی حضرت انہوں مجاہدین لکھن سلام پیش کر دیں, شور تکبیر سے تھر تھر آتی زمین جنبشے جیسے نصرت پہ لاکھوں سلام, نارہائے دلیروں سے بن گونجتے, اعلی حضرت کیوں جیسے ان کے آگے وہ حمزہ کی جہاں بازیاں, امیر حمزہ تلوارا چلا رہے ان کے آگے وہ حمزہ کی جاں بازیاں, شیر غرہ نے سکوت پہ لاکھوں سلام, اعلی حضرت انہیں تلوارا سے لکھا سلام بھیجن, تو پتنی کیڑی مولوی کیڑے زمانے کا مولوی, تو کیڑے زمانے نہ تو پیر ہے جن تلوار سمجھ نہیں آئی, خالد بن ولید کہہ دین اتنے جناب پیرا نے پتنی بھی جبے پائے ہونے مدد ہوئی کسی کا سوڑنے لگ جائے, خالد بن ولید کی فرما دین ایک بالش جگہ نہیں رہی جسے تلوار کے تیر کے نیزا, کتنی عجیب بات, وہاں نموت والا فراشی حد فانسی نما یموت البعیر, آپ فرمان لگے ہوئے موت تم آج خالد نو کمزور سمجھ کے آ گئے, میں تو تین بڑی بڑی جنگوں میں تلاش کیا ہوں خالد بستر کے مر جائے گا, میں تو تین بڑی جنگل تلاش کیا ادو تو نظر نہ آئی, آخری گل جی خالد بن ولید کی تھی میرے جا بوس دلوں واسطے, فرمایا فلا نامت آئن جو بنا, فرمایا جا کے بوس دلوں میرا پیغام سنانا, فرمایا جی تلوار کے تیرہ دن لے جانا مردہ تو خالد کدوں نہ مر چکے ہوگا, مردہ انسان اسی ویلے جس ویلے موت آئی ہوگا, تلوار کی کوئی گل سمجھ آئیے نہیں آئی تمہوں,
تلوار جڑی تلوار ہے اے سارا کچھ جو کچھ امریکہ بدماشی کر رہا ہے نا ایک دن مسلمان اے جڑا مطلب کی نام ہے ساڈا جنرل ہے چانی چھٹو پر ساری کہا چانی ٹھیک ہے ایک کھڑا ہو کے ایک دن کہہ دے گے صرف ایک دن اعلان کر دے گے یار ساڈے تے شکل بھی وہ پچھلے دن اخبار کی تصویر آئی ساڈا ایڈمرل مل رہا انہوں بھارتی اب ہم منصب قسم بخدا میں نہیں پہچان سکیا کہ ساڈا جنرل کہڑا سی دونوں دیاں شکلاں ایک اور حضور کے غلام کی بھی شکل بدل جائے قسم بخدا نہیں پہچان سکیا بھائی تائیں والا مسلمان سی کہ بائیں والا مسلمان ہندو انہوں میں جو کہڑا حضرت صلاح الدین ایوبی اپنے پوترے نال کھیل رہے سن پوترے نال انہاں کچھ تبھی فرما رہا دوسری روایت اپنے پتر نال کچھ تبھی کر رہا تے فرانس کے بندے انہوں نے ملنا ہے سفیر آپ نے جب اندر داخل ہوئے تو آپ کا پوترا یا پتر ویکھ کے روڈ پہ انہیں جناب چیاں چیاں لا دیتی تڑپ اٹھیا وہ فرانس کے جڑے بندے وہ پریشان ہو گیا انہیں کہہ دیا تمہارا بچہ کیوں روندا ہے آپ نے فرمایا اج تک انہیں کوئی داڑی منڈا بندہ نہیں ویکھیا سمجھ آئی نہیں بات ہم اقبال صلاح الدین ایوبی نے تھوڑا سلام پیش کیا کہنا گنج ہے ہر دو عالم راز کلیم تیرے ایوبی او نگاہ با یزید اقبال کہنا اس زمانے دی نہیں اس جہان دی نہیں دونوں جہانا کے جڑے خزانے نا انہوں نے چابیاں مسلمانوں کو آ سکتی ہیں لیکن دو گلا مسلمانوں کو ہو صلاح الدین ایوبی والی تلوار ہوے تے با یزید بستامی والی نگاہ ہو ایک بال کلندر لاہوری ہے ایک ساڈا بھی گورنر ہے جڑا حضور دی عزت دی بات یہ جے کرنا ایک ستے ہویا بابا صلاح محمود غزنوی سمجھ آئی نا بات پہلا جن راجپال تے حملہ کیتا یہ اصل تے جے فیصلہ ہو چکے سی بھئی یہ غازی کام کرنا ہے لیکن انہیں بھی خریداراں نے یوسف وچ نام لکھوایا عبدالعزیز نے انہیں حملہ کیتا گرفتار ہو گیا انگریز نے اوہدے مقدمہ چلایا اس عبدالعزیز کو پوچھا بھائی تو تے مسافر ہے غزنی تے چلیا تو تے حملہ کیوں کیتا ہے راجپال تے سنا مسلمان حکمران ہومن تے یہو جہ ہومن جنہاں نوں قبر وچ چین نہ ہوے کہ حضور تا گستاخ کیویں زندہ ہے تے بھاویں غزنی ستیا ہوے ایتھے بھاویں زندہ ہے اللہ ہوے تے بکواس کرے کوئی مسلمان والی گل ہے ہوے محمود غزنی تے غزنی وچ ستیا ہوے گستاخی لاہور ہوئی ہوے تے اتھوں بندہ چلن لگ گیا عبدالعزیز نامی تے انہوں رات خواب وچ آوے کہندا تجارت بعد وچ کری لاہور وچ اتنے حضور تک گستاخ انہوں قتل پہلے کری ایویں تھوڑا بولیا اقبال کہندا کیا نہیں ہے اور کوئی غزنوی کر گائے حیات میں بیٹھے ہیں کب سے منتظر اہل حرم کے سومنا اقبال کہندا کیا محمود غزنوی ماما نہیں جمنے ایس نو کہندے حکمران جس نو قبر وچ چین کوئی نہیں گستاخی کتنی ہوئی بابا کتنے ستیا غزنوی ایک یہ حکمران ہن جنہوں ٹس تے مس نہیں ہو رہا وہ جناب انگریز اتنے حضور دے خاکے بنا رہے ہیں وہ جناب مقابلے کرا رہے ہیں کہ اے ایٹم بم تے فوجاں کیوں رکھی ہیں تسی جے رسول اللہ دی عزت تے قربان ہون واسطے نہیں تے اج کیا نہیں کرے اعلان کہ اندے تو بعد اگر کسی نے یہو جی حرکت کیتی تے پاکستان اس نو نہیں چھوڑے گا قسم بخدا پورا یورپ اج انہاں دے پیروں وچ آ جائے گا کی محمد سے وفا تو نے ایویں بال ہاں جی اس واسطے تسی پالے ہوئے نے سارے جناب حضور دی عزت واسطے تسی کچھ نہیں تے کڑے ٹکے دے بھی نہیں تسی بالکل زیرو تو بھی کہہ گزرے تسی انسان ہو تو اگر گل کرنی تو آج دنیا نے اکھا چکھا چپاؤ پھر ویکھو کہ رسول اللہ دی مدد کیویں آندی تواڈے نال ایسے اس طرح دی گل کرو کہ ہن ساڈیاں تقریراں نال کافر رک دے ساڈیاں تقریراں کرانی تے جتھے مرضی جا کرا دیو کٹا وی دیو گردن لیکن اسے گردن کٹن نال کوئی قیمت نہیں پڑنی قیمت ادو پے گی جدوں جناب کیانی اسلام آباد وچ پریس کانفرنس کرے کہ حضور دی عزت دوبارہ اگر کسی کافر نے سانو مارو افغانستان تو سمارے آسی تو آڑی مدد بھی کی دیو تھے اسی مخبریوں نے کی دیا اے تو کیا حشر کو ہوگا یہ معلوم کہ جیتا کون اور ہارا کون اے تو حشر نو معلوم ہوئے گا نا کہ تسا مسلمانوں نے کتنا مروایا سعودی عرب کو پوچھا جائے گا کہ جناب عراق مسلمانوں دیا مخبریاں تسا کی دیا امریکہ نو ہوائی اڈے تسا دیتے تیل تسا دیتے ظالمو اے تو تسا کہندے ہو جناب کہ اسی مسلمان تسا کی کچھ مسلمانوں نال بربادیاں کی دیا چلو ایسا کہو جی اسی گناہ گارا افغانیاں نو اسی مروایا عراق اسا مروایا جان بوجھ کے بوسنیا وچ ساڈی وجہ تو ہویا چیچنیا وچ ساڈی وجہ تو ہویا فلسطین وچ ساڈی وجہ تو ہو رہا کشمیر وچ خون دی ہولی ساڈی وجہ تو کھیلی جے لیکن اسی گنہگار ہاں ہن حضور دی عزت دے بارے اسی کچھ نہیں سننا اعلان کر تے پھر ویکھ حضور دے پاکستان دنیا تے حکومت کردا ہے بابا مصطفی دے رساں کے اشراق دی ہما حضور دی عزت تے کھیل نا حضور دی عزت نال جناب تسی ساری دنیا تے بلند کرو حضور دی عزت نو پھر دیکھو تواڈی عزت ہے تے جناب کمین والی گلا ساری بات سمجھ آ رہی ہاں حکمران ہمن تے ہو جا کیڑے والا قانون نہیں سمجھ آ رہی تسا انہاں ٹٹواں کولو باہر نکلو میں بڑے لوگ دی گل کر رہا او سمجھ آئی بات او انہاں ٹٹواں نو چھڈے پرے محمود غزنوی دی گل کرو ہن میں اگلی گل جڑی کرن لگا نا قصیدہ بردا شریف پڑھیا
پڑھیا نا انہاں دا زمانہ تے صلاح الدین ایوبی زمانہ ایک امام بصیری دا اے صلاح الدین ایوبی جڑے نے بیمار ہو گئے حضرت قصیدہ بردہ والے آئے تھے انہاں کوئی دم شم کیتا ایدی بیماری بالکل لا علاج ہو گیا صلاح الدین ایوبی اے آئے تھے انہاں کوئی دم کیتا کوئی دعا کیتی قصیدہ بردہ والے بابا جی اے ہو گئے صلاح الدین ایوبی بابا جی کچھ دن بعد ہو گئے بیمار سنا مسلمانہ مجاہد اسلام کی کوئی قدر و قیمت پاس سکنا کچھ دن بعد بابا جی خود بیمار ہو گئے قصیدہ بردہ والے تے مریداں نے بڑے علاج کرائے آپ نے جڑی گل کیتی نا آپ نے فرمایا ہن فیصلہ اے ہونا ہے کہ امام نے دنیا تے رہنا ہے یا مجاہد نے رہنا ہے آپ نے خود ہی فرمایا بھائی امام تے ہور پیدا ہوتے رہن گے لیکن صلاح الدین ایوبی پھر کوئی نہیں بننا لہذا امام جائے گا دنیا تے کچھ دن بعد آپ کا وصال ہو گیا مانا جان دے گا کی بنیا آپ نے اپنی زندگی صلاح الدین ایوبی پھر تاریخی بات میں امام تے پیدا ہونے لگا صلاح الدین ایوبی پھر کوئی نہیں حضرت بصری چلے گا دنیا تے وہ جان دے سن قدر و قیمت کہ صلاح الدین ایوبی دی کی قدر و قیمت اجے تے بڑے سارے کر دین ساڈے تے باقی بابا صلاح الدین ایوبی دی قبر نو جڑی ٹھوکر ماری پیر نال فرانسیسی جنرل اودی تے اجے ساڈے نسلاں دے کول بدلے لینے اونے کہ خود نہ یا صلاح الدین او گیا نہ قبر تے صلاح الدین ایوبی دی قبر تے میں وی حاضری دتی سمجھ آئی نا بات او تے لکھیا ہوئی لا تحسبوا ما ذا شخص اللہ بل قد عم العالمین ما ماتو کنا تے حاضری دین آیا اے نہ سمجھی صلاح الدین ایوبی جدوں مریا نہیں تو بندہ مریا او دن پوری امت مر گئی جدوں صلاح الدین ایوبی مریا حضور تے کچھ تا پتا نہ جب انہوں خطا ہوئی تے سارے انہوں کیا معافی معافی لیکن جنہیں کیا سی نا مسلمان قافلے تے حملہ کیتا جنرل نے تے انہوں کیا بلاؤ محمد نے جاڑی مدد کرے صلاح الدین ایوبی نے کیا اینو ادھر کر دو اینو ادھر کر دو فرمایا تو کیا سی بھائی حضور میرے آقا دی گستاخی کیتی اج سارے انہوں معافی ہے انہوں اپنے ہاتھ نال قتل کیتا فرمایا تو میرے آقا دی گستاخی سانو تے چاہیے اے ہو جا جنے سانو تے چاہیے اگر دعا کرو کوئی اللہ ہو جا جنا دے دے ٹائم ہو گیا جی بس آخری بات میں غازی المدین سے گلا بڑی ہیں مکن والی کوئی نہیں لیکن بس گل اتنی بھائی تسانوں کوئی سمجھ آ گئی تو سب پتہ کی جان مول صاحب غلط صحیح کیتی اصل لیکن مار یار کمران دے ہن تو نہیں من پتہ وہ خوش نصیب کمران ہے او جی غلط ہونا صحیح کیتی اصل لیکن بھارت چھڑے کمران دے ہن ماشاء اللہ انہوں نے چمبو انہوں نے چٹو پسا دی تو انہوں نے ساڑا کو موزن تک ہم آزان دے دے موزن تک ہم ٹھنڈے نار مسیح کی دیر کے لانا موزن کی کہنا آئیو آلہ سلاو بھائی نماز اس طرح جڑا سن کے نہیں آگا موزن تک کوئی کام نہیں رب آپ قیامت میں نہیں کان میں جان دی آواز پیسے کہ پیسے پھر کر فلمیں دیکھتے ہیں فلموں کے لیے تو ٹائم ہے نا ہماری قوم کے پاس انٹرنیٹ کے لیے بھی کیبلوں کے لیے آپ تو کہتے ہیں موبائل نے اور کام آسان کر بدل دیا روح مشرق کو تو نے مغرب تیری ہوا سے بچائے خدا سے نام اینا ساڑے بچے نے پتنے کی کچھ کر رہے تھے انہوں لا کس پاس لگتا تھا نا اینا دی مسیطہ ویران ہو گئی ہیں جوانی ہے نا دی چہرے پہ کوئی نہ رہی ہیں اے گھر ہر ویلے بندہ دیکھ نہیں رہے وہ کیا بلا تے جناب پھر اے حضرت جریر بن عبداللہ البجلی نو پوچھا اس امت دے یوسف نو سب تو سونے صحابی اس امت دے یوسف انہاں اگر کسی حضور دے اچانک کسی عورت تے نظر پے جائے تے پھر سال تو رسول اللہ نظر الفجاعت تو حضور نے فرمایا اس نے بصرا کا فین مالک الا اللہ علیہ تسلیم فرمایا پہلی نگاہ کرے تے سارے ماں سے دوسری نہ پائے جن ساری ساری رات گھر مارا مرتا ہے تو انہوں نے چہرے پہ جوانی نظر آ سکتی وہ محمود غزنوی دے انتظار کریے وہ تارک بن زیاد کشتیاں جلانے والا کوئی آئے گا سریا چھڈو نا اسلام والے پاسے آو رسول اللہ دے دین غالب کرنا ساری جوانی ادھر کم آنی چاہیے اے سلمان تاثیر نو پتہ ہے کہ مسلماناں کرنا اتنا بھرپور احتجاج ہوندا ہے کہ اس سے دینے دی قبر نہیں مک جاندی جو یار کرپشن ہوے کہندے جی اج دی کرپشن ہوئی تے وزیر نو ہٹا دتا عالم سواتی نو ہٹا دتا تے یار جڑا رسول اللہ دے خلاف بولے ہوے جی نہیں ہٹیا نہیں سمجھ آئی تانوں میرا پیسے نہیں مطلب پیسہ کھا گیا کھادا نہیں وہ تو بعد میں مسائل ہے کہنے کی یہ ہزار روپیہ بندہ کھا گیا ہے قابل نہیں گیا تو جڑا رسول اللہ کی عزت قانون نکالا کرے اس قابل ہے کہ گورنر رہے انہوں کیوں نہیں ہٹایا جا رہا ہے اس واسطے کہ تمہیں پتہ ہے کہ مسلمان جڑے اس طرح بولن گے کوئی اپنی پارٹی وال چھکے گا کوئی اپنی پارٹی وال یہ تو حضور کی عزت کا مسئلہ ہے اے نواز شریف اور جاگ کو تے ناشتے کرنے اے کھاندے اے پیندے سعودی عرب کے خلاف حامد صحیح صاحب نے کیا کہنا اے بھائی مان ان سعودی عرب والے کہ شہباز شریف بولا کہنا ان کو یہ بیان واپس لینا چاہیے سعودی عرب ہمارا محسن ہے اور تم پر میرے آقا کی عنایت نہ صحیح اوئے بجتیو کلمہ پڑھانے کے لیے سعود گیا اوئے سعودی عرب وچ تو 10 سال رہ گیا روٹیاں بھریاں نوں دیا تے او تیرے محسن اس محبوب دا کلمہ پڑھدا او کوئی نہیں محسن تیرے ظالم تتر فی صحبت اگر کون نہ بات بات کرے آخری بات بات سمجھ آئی کتنا درد ہے سعودی عرب دا جناب
میں یہ تقریر کرنا میں نے تقریر رکھا ہوتے امام باڑے نے رونا اٹھ کر ساڑھے پڑھ کی گل لٹے گا پٹے چشم گریا مدرائے دین نبی بہتی رہی اور گلا کٹ کر نماز حق ادا ہوتی سمر کا خنجر گلوے خوش پر جلتا رہا اور بزم حق روشن رہی اور حق کا دیا جلتا رہا سمجھ آئی سر شہیدان محبت کے ہیں نیزوں پر بلند خدا نے اور اونچی کی قدر و شان آلے بیت اپنا سودا بیچ کر بازار سونا کر گئے اے سنیے کو سننے آلے بیت کہ اے کہا ہے جناب تربو بلا ہے سمجھ آئی نا بات اپنا سودا بیچ کر بازار سونا کر گئے ذرا یہ جو سودا نہیں بیچنا جڑا امام علی مقام بیچا یہ جو سودا چھوٹے جا بچے بھی دے دینا یہ تو معمولی بات تھوڑی جوانوں بھی دے دینا آنکھیں جو آنسو نہ آنے مولانا حسن رضا کہتے ہیں اپنا سودا بیچ کر بازار سونا کر گئے کون سی بستی بسائی تاجرانے سیدہ ظاہرہ طیبہ طاہرہ جان احمد کی راحت پہ لاکھوں سلام خون خیر الرسول سے ہے جن کا خمیر ان کی پہلو دینت پہ لاکھوں سلام سیدہ ظاہرہ طیبہ طاہرہ حسن مجتبہ سید الاسمیاء راک بے دوش عزت پہ لاکھوں سلام وہ شہید بلا صاحب گلگو کبا دست غربت کس طرح اگلا مصرا سنت و جماعت دنیا سے ہے قربان جامعہ نہ دیکھ امام حسین کے بارے جو آلہ حضرت میں نے آدھا ہے لیکن ہم پتلا مسئلہ کارے تو بڑھ جانا ہے کتنے خوش نصیب شہید بلا صاحب گلگو کبا جی اگلا بھی شہادت بیان کرنے بھی بڑھے بھی جوانی آ جائے اگر یہ شہادت بیان کرنا تو نکلا تو جوان نہیں ہوئے سنی نہیں ہوگی ہاں سنی سب تو بڑا کام کرو سورج کا دنیا کے اس تو بعد کی تو کوئی نہیں صحابہ کا صحابہ تو رنگ سر میں جا رہے ہیں عمر بھی کہنے لگے رکھے گا میں قتل کر کے رکھتا صدیق اکبر بعد بول دے سن تو منہ وچ بنے گوشت کی بو آنی صحابہ کہے جناب تو کتنی مسواک کی تھی فرمایا مسواک تو کرنا انہوں نے کہا کہ بو کیوں آنی بنے گوشت محمد ابراہیم صاحب کے دلائی نال رو لیا صدیق اندر یہ کرے رات کے بارے میں حسن رضا دے شیر بے ادب گستاخ فرقے کو سنا دیا حسن کہ یوں کہا کرتے ہیں سننی داستان جمعہ کا دن ہے اور کتابیں زیست کی طے کر کے آئے ہیں کھیلتے ہیں جاتا گرمی ہے اور یہاں خطرے گرمی اور یہاں بانگے تکبیر ہو سائے خطرے اور یہاں خطرے اور یہاں بانگے تکبیر ہو سائے اقبال کا نہ ہے تو حیرت بند رکھی ہے جیسے قدر کی گئے تو اور بھی جائے تو کربلا بچ بھی گئے یہ ہو جائے سودا کی ریت اقبال کا نہ ہے مسئلہ آخری بات جی باقی المدین شہید کون پتر دینا ہے اسلام کا ٹائم تو ہو گیا اسلام میں تو پیسے بتا کر کتنا ہوتا گھنٹے پتر نہ نہ جڑا نہ کرتا ہے جواب بھی نتیجے بھی کے بانجے خود اپنی جان بھی پیش کر دیتی مولا جی سو راضی تو حسین بھی راضی بس اتنی بات ہے یہ سمجھا رہا ہے اسلام پیش کرنا یہ اتنی دیر نال سارے بیٹھے رہو یہ تو میرے کو بس لوگ نفس نے کر پانی پانی والا کوئی چکر کوئی نہیں تھی یہ امام علی مقام ہے اس میں اللہ تعالی نے نہر فرات وال تو نے پھر کیا بلا جا پہلے بندے کو تو باقی اپنی جان کا فکر ہوتا یا صاحب صاحب جو تو سورج چل دے ہاں قرآن کا کرتا ہے اس کا اپنی جگہ پہ چلتا ہے لیکن صاحب کاف سے جب غار پہ پہنچا تو ذرا شم فیضا تلا تزاور ان کاف بڑے بڑے دیوی گانے کرتا ہے بڑا غرب تک لے تو ہم ذات اچھے مار بڑی عزت عبادت نہیں کر سکتا بڑا کہہ رہا ہوں اپنا دین صرف بچایا ہم اتنا تو ہو گیا جانا بچایا تے غار جا پڑے تے اللہ رب العالمین نے اپنی شان جان فرمائی سورج کونا دے اوپر جاندا تے بھائیں ہو جاندا کدھر دھوپ نہ لگے غرب گل ہوندی تے جدوں غروب ہو جاندا تے بھائیں ہو جاندا جنا وچ گل ہوندی اپنا کاف واسطے سورج جائے بھائیں ہو جاندا مجبور مزدور والے بیت نو نہیں منتے حضور دی عزت جب حضور کا گھیرا پایا تھا تو جانا حضور کی عزت جھک گئی اے میں کسی صحابی کے بارے سارے رسول اللہ نالو صدیق اکبر کے بارے پڑھیا سب ڈنگ لایا تھا حرکت نہیں کی تو یا ابو دجانا کے بارے پڑھیا بھئی تیر دسو یار کتنے زور دار تیر آندا ہے ابو دجانا کو دیوار ہے لو تو نہیں نا لو نو بھی مارو تو بھی پھڑک اٹھتا تیر دور مارا تو کافر کتنی عدالت میں حضور نے تیر مار رہا سن وہ تو چاندے سن حضور کا حضور نعوذ باللہ حضور میرا کچھ کریے لیکن ابو دجانا ہم جھکے ہوئے حضور تھے تیر لگ رہے تھے حدیث میں الفاظ لم یتحرک زخم کھانے کو
بلایا نہ اس دھرتی پیدا کیتا ہے نہ جان نظارہ بردا پہنچے تے نہ کوئی ہے نہ حیرات والے زخم کھانے کو تو آپ پینے کو دیا بھائی کا مومن اس کا عشق کا مومن اس طرح نہ ممکن ہے وہ ممکن ہے بال کا جو تے مومن ہوتے عشق جو تے عشق ہوتے مومن بال کا اکل تے نوں کچھ نہ سمجھے بھائی ہو نہیں سکتا عشق نوں کر کے دکھا دے آپ ہو کر خاص میں مل جا ہم سب کے گوشت پوست بڑا ہے کھا لو انوں دور تیر مارو تے حد بھی نہ کرے میں مل جا فرات اکل ایک دل مندی عشق نوں کر کے دکھا دینا میدان او دے اب تو جانا کر کے دکھا دیتا نہ تو بھاوے نہ مان ویکھ تے صحیح کرے اللہ تعالی رسول اللہ کی بات حضور کی حفاظت کر کو بھی چھوڑتے ہیں حضرت رسول اللہ نے جب پتھر مارے نا کافروں نے حضور کے خیر یہ کڑ گئے تھے پھنس گئے حضور نے سونے اور لوہے کی ٹوپی پائی تھی ایسے ترجمہ میں اثر نہیں لگا ہوا اپ نا اور صاحب ہاتھ لاون کے درد لگا سکتا ہے حضرت صدیق اکبر کے محبت والی جو ان کی انہوں نے حضرت ابو عبادہ بن جراح کر لگا سانو خدمت میں قدم مبارک پر سانو خدمت میں سے پانی ہوتا ہوا نیچے حضرت ابو عبادہ بن جراح کے دند نال زور لایا ایک دم ٹوٹ گیا خون جاری پھر دوسری طرف زور لایا دونوں دند ٹوٹ گئے انعام کی ملیا ہاں جی وہ آخری صحابہ کہہ لینا سی جب بندہ کوئی نہیں ویکھیا بوتل بھر کے لے دو دند سامنے والے نہ ہون تے سونا ہوے ابو عبادہ بن جراح دے دند آئے تے اتنے سونے نہ دند ٹوٹ گئے تے اور سڑے ہو گئے اقبال کہندا اس کا نے اوتے خوبا خوب تر خوشتر ہو گئے بہتر ہو محبوب تر اوتے یعنی اقبال کہندا انہاں تے قربان ہوے تے بندہ سونے تو سونے ہی پڑ جاندا حالا مصطفیٰ ہن گل غازی والی لمبی ہو جانی اقبال کہے تے اوتے گل جڑا میں اتفاق کراں انشاءاللہ پھر کبھی موقع آیا گائے نہیں کر نہیں انہاں دا ٹائم ہو گیا انہاں بعد اس کا مقصد تقریر نہیں سن چھڑ دے میں اللہ تعالی او نہیں نہیں حالا مصطفیٰ اوتے خود دی دکاناں دے اچھا غازی صاحب دی گل دا جی بڑے سونا تے خود وکدا ہے جان غازی المدین دے جناب یحیی علیہ السلام دا مزار نہیں نہیں انہاں دی طرف نہیں مسجد دے نال میں اپن کر رہا ہوں جے نہ میں نہ میں کوئی خیال کر یحیی علیہ السلام دا توتے نا غازی المدین شہید ابا جی دا مزار نہیں والی جیل ہے حضرت موسی علیہ السلام ملن کتے اللہ مسجد دے وچ میرا اوتے نبی علیہ السلام خاص کانے اوتے کو بار تر بالا میں تھوڑی گل کی او تے پتھر مارے نے اپنے کمے نے جڑا ملن آئے نال غازی پوچھن لگا جناب تسی کا انہوں نے عظم رسول ہو حضور تسی میں کیویں ملن آئے موسیٰ علیہ السلام جلالی نبی نبی علیہ السلام معراج والی رات سنے تے بڑا تو تیز گفتگو دی آواز آ رہی فرمایا کون ہے اللہ نے کھڑ کے اگے آیا دیکھنے لگے موسیٰ علیہ السلام بات کرنے لگا اتنے جلالی نبی اتنے سانو دیر ہو گئی غازی نو جیل وچ ملن آ گئے بجائی میاں والی جیل وچ پوچھا حضور تسی کیوں آئے موسیٰ علیہ السلام فرمانے لگے بہت وڈی مسجد سبحان اللہ بار بار تیرا نام سنیا جو جی کعبہ دی آپ وڈی مسجد دی ہوئی وڈی بنائی بار بار تیرا نام سنیا تو میں کہنا اس جنے دیکھ کے آواز دے امام الانبیاء دے طرف ایک سکون بن گیا ہن سمجھ ائی بات کوئی نہیں سلیم بنایا بلائیو مسجد جدے بارے بال کہندا شوق تے سنجرو سلیم تیرے جلال کی نمود اور فخر جنید و با یزید تیرا جمال سلطان سلیم نے مسجد بنائی تے مسجد تو باہر مسجد تو باہر عین دو تلوار نہیں تھے بڑی بڑی میرے نال کر کے ان سامنے بیٹھ کے نہ کیا شمال میں عین کبھی کرتا خالد سیف من سیوف اللہ بیت المال کے خالد اللہ کی تلواراں میں ہے شمال میں عین کرے گا تے میں تلوار باہر بڑی ہے تاکہ جا گزرنے والا پتہ چلے اللہ پتہ تو ہو جائے ہوے سارے عہدے بھول جان جڑا اپنی جناب شخصیت تے عہدے تے محبت کوئی اتر محکم مازا ساسے چونو چند اقبال کہتا ہے عشقریاں آگ لباسے چونو چند اقبال کہتا ہے عقل ویکھ دی میرا نفع کیے کہ نقصان کیے زمانے کے ساتھ کیسے چلنا ہے عشق کہتا ہے میرا محبوب کیا چاہتا ہے عقل صفاق استو صفاق تر باگ تر چالاق تر بے باگ تر اقبال کہتا ہے عقل جتنی بڑی ظالم ہوئے عشق دے جنہوں مقابلے چاہتا ہے عقل زیر ہو جاتا ہے عقل کو ایک ساتھ شو آباد شو عشق کو ایک بندہ آزاد شو اقبال کہنا عقل کہنی جلے آج تو لپی جمیں لپی تالا بیمانی آلہ کھا دی جا اقبال کہنا عشق کہنا میرا محبوب کیا جا بس اتنی بات جڑا بندہ این جے چونکے چراچے کرے سمجھ بات کوئی انہوں نے کہا جی سمندر گھوڑے پا گیا گے حکم دے صحابہ کیا پہلے تلوارا چاہیے روٹی چاہیے گھوڑے چاہیے بندے چاہیے انہوں نے کہا حضور حکم دے وہ سل حبال من شیطا وقتا حبال من شیطا سالم من شیطا عاد من شیطا خود من امبالنا ما شیطا و آجنا ما شیطا اے گل کی تھی حضرت صاحب بن باز حضور اے تے کھڑے بدر بدر تے اے کھڑے ہم شیئے کی حضور اے 313 سی دادی قسم ایک کیسر کس رنال جانتے ہیں 14 فروری تو بعد اسی مولوی کی اندر وڑ گئے اس کنو کہنے اس کنو کہنے جتنی زاڑے پہلے رہی ہوگی نا تے آج پاکستان دا منظر ہو رہا غازی المدین شہید آخری گل 10 منٹ مک جانے آخری گل ہے غازی المدین شہید نو ذبح کیتا کدے نال چھرے نال چھرے نال ذبح کیتا سارا کچھ مار دتا مقدمہ چل گیا مسلماناں دا پرچا کٹیا سبحان اللہ یہ کوئی معمولی گل نہیں مسلماناں نو جیل وچ رکھیا سبحان اللہ کیا بات ہے یہ وردیاں لا کے سڑ دے کدے غازی المدین شہید ڈاکٹر عبد القدیر امت مسلمہ دا ہیرو اسی رسول اللہ حضرت عبداللہ بن عناس خالد بن سفیان الخدری نے عرفہ دے وچ مار کے آمن مدینہ پاک تو چل کے اس نے قتل کر کے آمن
ठोकर से सहरा और दरिया सिमट कर पहाड़ इनकी हैबत से राय तो आलम से करती है पैदा मतल को अरे मजमे चोरे तुम जान का खतरा नहीं थी इकबाल कहना नहीं तो आलम से करती है पैदा मतल को अजब चीज है लज्जत लज्जत सुनाई थी ना उन्होंने बाबा चढ़ गया स्टेज होते हिंदू आगे का कम लखा के मजमे चाहे का कम बाबा स्टेज चढ़ गया स्पीकर होते कहने लगा है लाले हो उन्होंने कहा लाले हो اللہ تعالیٰ